أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج ہم بہت ہی اچھی کمال کی ٹھہری کا آغاز کرتے ہیں. تو فرینڈ آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے گوگل پہ جانا ہے. گوگل پہ جانے کے بعد آپ نے یہاں سرچ کرنا ہے google.com. اس کے بعد آپ نے اس کو اوکے کر دینا ہے. تو پھر اس کو کرنا ہے. تو پھر اس کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ نیچے آپ نے سیٹنگ پہ اوکے کرنا ہے. اس کے بعد فرینڈ آپ نے فرسٹ پہ سرچ سیٹنگ پہ کرنا ہے کلک. اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ آئے گا یہ ہینڈ رائٹنگ والا, اس کو آپ نے انیبل کر دینا ہے. پھر یہاں پہ سیو کاپشن وہ اوکے ہوگا. اب یہاں پہ آپ کے پاس بس یہی آئے گا سیٹنگ. تو اس طرح ہم اس کو اب لکھتے ہیں. تو فرینڈ فرینڈ یہ دیکھ لیں. تو فرینڈ آپ یہاں پہ اپنی مرضی کا جو بھی لکھیں لکھ سکتے ہیں. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں. اینڈ تو فرینڈ یہ دیکھ لیجیے, یہ بہت ہی اچھی ٹرک ہے آج کی. امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگ جائے. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں. Thanks for watching friend. Allah Hafiz friend. To friend ye dekh liye.